बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम फरीदा इम्तियाज़, मेरा ताल्लुक़ कोश के अंदाज़ से है और मैं 9 स्टार वुमन फार्मर कोऑपरेटिव सोसाइटी की प्रेसिडेंट हूँ। तकरीबन सन 2010 से हम एग्रीकल्चर पे काम कर रहे थे, सब्जियों का देसी तरीके से। जिस तरह खेत में हम लोग टमाटर खीरा वगैरह लगाते थे, तो फिर भी हमने बहुत मेहनत किया उसी से अभी तक। हम फर्स्ट वहीं ख़वातीन हैं जो गिलगित बल्तिस्तान में बिज़नेस लेवल पे हम लोग ख़वातीन आए थे, 9 स्टार वुमन ख़वातीन। और साथ साथ मेरा अपना बिज़नेस भी था हनी का, और फर्स्ट में हूँ हनी में गिलगित बल्तिस्तान में मैंने शुरू ही किया। RSP के थ्रू हमने ट्रेनिंग वगैरह भी किया जाकर NRC से आकर, और यहाँ पर मैंने हनी का काम मैंने स्टार्ट किया। एक कॉलोनी से मैंने स्टार्ट की हुई थी। इस वक्त मेरे पास 180 कॉलोनियाँ हैं, और साथ साथ में ये टनल का फार्मिंग का काम जो है तकरीबन 3 सालों से हो रहा है हमारे साथ। इफ़ाद का जो प्रोजेक्ट है, तो तकरीबन इफ़ाद और एसएफ का प्रोजेक्ट जो आया 19-20 में जो आया था, तकरीबन 3 साल हो रहा है ये टनल का। पहले तो यहीं इसी जगह पर हम लोग ओपन सब्जियां करते थे फील्ड पे, तो खीरा भी उसी जगह पर करते, टमाटर भी करते थे। वहाँ पर इतना कचरा और आधा हमारा सब्जियां ज़ाया हो रहा था, और सुबह से शाम तक हम लोग जड़ी बूटियाँ निकाल के थक जाते थे, और टांगों में दर्द होता, हाथों में दर्द। अब माशाल्लाह से इस वक्त हमें जड़ी बूटियाँ निकालने की ज़रूरत ही नहीं है टनल में ना, तो सब दो मरले में एक टनल आ जाता। तो उसी से अगर हम ज़्यादा मेहनत करें तो 1,20,000 1,80,000 तक आ जाता है। ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है इसके ऊपर। जिस तरह हम एक छोटे बच्चे को तरबियत देते हैं, माहौल देते हैं, इसी तरह टनल में भी इस तरह का ख्याल रखना चाहिए, इस तरह का ना। अगर टनल में हम लोग डेली 1 घंटा, सुबह 1 घंटा हम डेली दे दें, तो ये एक टनल की हमारे लिए इतना ज़्यादा प्रॉफिट हमें देता है कि अपना घर हम आराम से चला सकते हैं, बच्चों को आराम से हम तालीम दे सकते हैं, सेहत पे हम लोग ख्याल रख सकते हैं। शुरू में इसी जगह से मैं 50,000 सीज़न में मैं 50,000 कमाती थी। माशाल्लाह इस वक्त 3 लाख 3.5 लाख में कमाती हूँ जब से ये टनल आए हुए हैं। टनल में ये है कि कुछ लोग कहते हैं इसमें बीमारियाँ होती है। टनल में कुछ बीमारियाँ नहीं है, क्योंकि बाहर जो क्राफ्ट नेट हमें मिला है जाली, उसको बांधने के लिए मिला है। बाहर से कोई बीमारी हमला ना हो, मच्छर का कोई हमला ना हो, क्योंकि एक बंदा जो है बाहर कहीं सब्जी में जाता है तो उधर वो एक बीमारी लगा तो वो डायरेक्ट टनल में आ जाता है, वो रोकना चाहिए। कोई भी बंदा है तो हम रदीम से अंदर से कोई भी बंदा आ जाए तो अंदर किसी और टनल में जाकर फिर दूसरे टनल में दाखिल नहीं होना चाहिए। उसका बाकायदा ड्रेस होना चाहिए। जब हम टनल में काम करते हैं तो उसका अपना लिबास होना चाहिए, और कोई टनल में चले जाते हैं तो उसका टनल का ख्याल रखना चाहिए। टनल भी एक नाजुक सी है, हम इतना मेहनत करते हैं, जाकर एकदम ये बीमारी का हमला होता है तो हम लोग परेशान बहुत होते हैं। इसमें ये होता है, इसमें जिस तरह हम अपने बच्चों की हिफाजत करते हैं, एहतियात, इसमें भी एहतियात की ज़रूरत होती है, हिफाजत की ज़रूरत होती है। पहले की निस्बत ये 3 सालों में डबल हमें इनकम आया हुआ है। जितने भी टनल जिसके पास है डबल इनकम। अगर किसी का टनल जल्दी ख़राब हुआ, कोई बीमारी लगी हो, तो उसके लिए हिफाजत और एहतियात और सख्त मेहनत की ज़रूरत है। शुरू में इतना मौसम ख़राब नहीं थी, ये लगातार सन 2020 में और सन 2022 और 23 में लगातार रेगुलर 3 सालों में ये मौसम बारिश जो है रेगुलर बारिश होती है। मेरा अपना हनी भी सफ़र हुआ, क्योंकि मैं हनी का काम भी करती हूँ, एग्रीकल्चर भी काम करती हूँ। हनी में तकरीबन 180 मेरे कॉलोनियाँ हैं, तो सीज़न में तकरीबन में 180 कॉलोनी से तकरीबन में तो 1.5 टन 2 टन में हनी निकालती थी। तकरीबन रेगुलर 3 सालों में मैं इतना ज़्यादा नहीं निकाल सकती हूँ, क्योंकि मौसम की ख़राबी की वजह से। ये 16 फरवरी में मैंने खीरा का हाइब्रिड वाला खीरा का बीज मैंने लगाए थी, और जाके 16 अप्रैल में मार्केट में आया हुआ था। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त ये खीरा आया हुआ था। अचानक से मौसम चेंजिंग की वजह से, क्लाइमेट चेंज की वजह से कभी बारिश ज़्यादा होती है, कभी धूप ज़्यादा पड़ती है, कभी कभार ये 48 टेम्परेचर भी चले जाता है, 30 से 40 से भी ऊपर जाता है, कभी कभार नीचे भी आ जाता है। इस वजह से रेगुलर 3 सालों में ये हमारा सब्जियां जो है फसल ख़राब हुए। अगर ये फसल ख़राब नहीं होता तो कम अज़ कम इसी एक टनल से हम लोग 2 लाख 2.5 लाख कमाते थे। ये टनल की ये मौसम की चेंजिंग की वजह से ये ऐसा हाल इसका हुआ है, तो फिर भी हम इससे थोड़े कुछ कमाते हैं। अगर ये ख़राब नहीं हुआ था तो इस वक्त इसी टनल से हम लोग डेली शुरू में अप्रैल और मई के सीज़न में कम अज़ कम 200 और 250 केजी हम उठाते थे। इस वक्त मौसम ख़राब की वजह से तकरीबन टनल ख़राब हुआ है। ख़राब की वजह से 40-50 केजी से ऊपर हम लोग पिकिंग नहीं कर रहे हैं। ये मौसम की चेंजिंग की वजह से ऐसा हुआ। ये टनल ये इस पे ना कोई इदारा कंट्रोल करता है और ना हम कंट्रोल करते हैं। इतना हमने इसके लिए कोशिश किया, मेहनत किया, फिर भी ये बीमारी जो कंट्रोल नहीं हो गई इस पे। सब्जियां सीज़न और ऑफ सीज़न की 2 किस्म की यहाँ पर सब्जियां होती हैं। एक तो होता है तो सीज़न गर्मियों के लिए सब्जियां उगाती है, एक ऑफ सीज़न सर्दियों के लिए होती है।
تو ہمارے پاس زمین بھی ہے، پانی بھی ہے، ہنر بھی ہے، اور ایک آر ایس پی اور گورنمنٹ افات اور اسے اپنے طرح طرح کے ٹریننگ سے آگاہی سے ایشین ٹریننگ، ایگریکلچر ٹریننگ وغیرہ سب کو کروائیں گلگت بلتستان میں. تو اگر انسان محنت کرے تو سب کچھ ہم کر سکتے ہیں، کیونکہ سیزن میں یہ ہوتا ہے کھیرا، ٹماٹر اور شوئنچل، اس طرح کا سیزن، وہ گرمیوں میں یہ سبزیاں ہوتی ہیں، پیاز وغیرہ ہوتا ہے. آپ سیزن میں شوئنچل، ازگرشا، میتھی، دھنیا، بند گوبھی، اسی طرح کا اسی سبزی سے ہم کماتے ہیں. بچوں کو بھی ہم لوگ اپنے بچوں کو تعلیم دیتے ہیں. گھر کا اپنا بجٹ ہوتا ہے، گھر کا ہم لوگ گھر میں استعمال کرتے ہیں. اگر گھر میں کمانے والا ہمارا میاں جو ہے اگر وہ 30 40 50 ہزار کمائے تو وہ پیسے جو ہے اگر تعلیم پہ خرچ کرے یا صحت پہ، کچھ بھی نہیں ہوتا آج کل اتنی مہنگائی میں. اگر ہم ہر خواتین کے لیے میری ریکویسٹ ہوگی، سب کے پاس زمین ہے، اگر وہ 2 کنال کسی کے پاس بھی زمین، وہ عورت غریب نہیں ہے، صرف یہاں پر محنت کی ضرورت ہوتی ہے. اگر وہ اسی 2 کنال میں، 1 کنال میں، آدھا کنال میں اس کا مکان ہے، اگر 1.5 کنال میں اس کا زمین ہے، آدھا کنال اس کے لیے بھی ہے، تو اس کا اپنا گھر، تو اگر آدھا کنال سے بھی کم بھی زمین ہے تو اپنے بازار سے نہیں لے سکتے، اپنے گھر میں کچھ سبزیاں اپنے لیے بنائے تو یہ بھی بہتر، کیونکہ پانی ہم باہر سے نہیں منگوا سکتے. پانی گلگت بلتستان میں ہمارا اپنا زمین ہوتا ہے، اپنا پانی ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے. یہاں پر صرف کچھ محنت کی ضرورت ہوتی ہے. یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈیفرنٹ ہمارے سبزیاں ہیں، کیونکہ سبزیاں ہمارے صحت کے لیے بہت ضرورت ہوتی ہے انسان کے لیے. اگر ہم بازار سے سبزیاں لے لیں تو اس وقت بازار میں 150 200 250 کا، اگر وہی پیسہ بچائیں، ہم اپنے بچوں کی تعلیم پر خرچ کریں، اپنے صحت پر خرچ کریں، کچھ بچائیں تو، کیونکہ ہم اپنے گھر میں کچھ سبزیاں کریں تو بہت اچھی بات ہوگی. کیونکہ آپ سیزن کی سبزیاں یہاں پر زیادہ خراب نہیں ہوتی ہے، جا کر دسمبر جنوری میں بھی یہاں پر وہ بچ جاتی ہے، ہماری سبزیاں ہوتی ہے. اور اپریل مئی جون جولائی میں ہم لوگ کھیرا اور ٹماٹر، بند گوبھی، اس طرح کا سبزیاں ہم بازار میں. اور یہاں مارکیٹ کا بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہاں پر ڈیفرنٹ، یہاں پر ایسے ٹھیکیدار آتے ہیں کہ مقابلہ ہوتا ہے یہاں پر سبزی کا. کیونکہ ہم گلگت بلتستان کے خواتین کوشش کرتے ہیں کہ پنجاب سے سبزیاں یہاں پر نہیں آ جائے، ہم اپنا زیادہ پروڈکشن تیار کریں. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہر ایریا میں خواتین اس طرح کا سبزیاں بنائیں. یہ افاد کے تھرو یہ سبزیاں ہو رہی ہے، انشاءاللہ اس سے بھی زیادہ ہر ایریا میں سبزیاں کروانا چاہیے، کیونکہ ہماری سبزیاں کچھ پنجاب چلے جائیں، کیونکہ یہاں پر فریش پانی ہے، ہوا تازہ، سب اچھی ہے. یہاں کچھ محنت اور آگاہی سے کی ضرورت ہوتی ہے یہاں گلگت بلتستان میں. شروع میں نے لون کر کے میں نے کاروبار سٹارٹ کیا تھا، فرسٹ مائکرو سے 5000 لون سے میں نے سٹارٹ کیا. تو ابھی تک میرے پاس ماشاءاللہ سے میرے اپنے اکاؤنٹ ہے. ابھی جس کی ضرورت ہے اس کو میں پیسے میری کوشش یہ ہے کہ میں کسی کی ضرورت حل کروں، کسی کی ہیلپ کروں. ابھی میں کوشش کروں. ابھی ماشاءاللہ سے میرے تینوں بچے سیٹ ہیں، پڑھے لکھے ہیں. ابھی ان لوگوں نے جو بھی سٹارٹ کیا اسی ایگریکلچر سے میں نے اپنے بچوں کو پڑھایا ہے، اور اسی سے میں نے اپنا قرضہ بھی اتارا ہے، اسی سے میں نے اپنا بزنس بھی سیٹ کیا ہے، اسی سے میں نے اپنا مکان بھی بنایا ہے. اگر کوئی بھی کاروبار کرتے ہیں، اگر میاں فیملی سپورٹ نہ کرے تو ہم آگے نہیں جا سکتے ہیں. سب سے پہلے میاں سپورٹ کریں، کسی کا بھائی ہے تو بھائی سپورٹ کریں، کسی کا باپ ہے تو باپ سپورٹ کریں، اور بچے سپورٹ کریں. یہاں تک میں جو آئی ہوں، میں یہاں تو میرے شوہر اور میرے بال بچے ان کی سپورٹ کی وجہ سے میں یہاں تک آئی ہوں. شروع میں میرے پاس زمین تھی، جنگل تھا، تو میں جا کر رینٹ پہ زمین لے کے لوگوں کے زمینوں میں کام کر کے نا، اسی سے پیسہ لا کے میں نے اپنا زمین بنایا ہے. ابھی ماشاءاللہ سے میرا اپنا زمین تیار ہے. ابھی میرے پاس ورکر بھی ہے کام کرنے کے لیے. میں نے ہانی پہ 2 ورکر رکھا ہوا ہے. شہد کا شروع میں خود کرتی تھی، ابھی شہد پہ میں نے 2 ملازم رکھا ہوا ہے، اور میں ساتھ ساتھ میں خود بھی کام کرتی ہوں. اور زمین پہ کام میرے ساتھ مزدور بھی کرتے ہیں اور میں خود بھی کرتی ہوں. اور خود نہ کرے تو صرف مزدور پہ چھوڑے تو یہ بھی نہیں ہوتا ہے، ساتھ میں خود محنت کی ضرورت ہوتی ہے. ماشاءاللہ سے اس وقت میری صحت بھی اچھی ہے، اور سارا ایگریکلچر کام، ہنی کا کام، گائے کا کام میں سارا خود کام کرتی ہوں، اور میرے ساتھ مزدور بھی ہے، اور انکم بھی اچھا آ رہا ہے، تو مزہ آ رہا ہے. شروع میں اتنا انکم نہیں تھا، ہم لوگ تھکاوٹ محسوس کرتے تھے. اگر دن کا وقت بھی کوئی ٹھیکیدار آئے، اگر آپ کے پاس سبزی ہے کہا، تو اگر اس کا پرائس صحیح ہے تو ہم گرمی کو نظر انداز کرتے ہوئے دن کے 2 بجے بھی ہم لوگ سبزیاں مارکیٹ میں بیچتے ہیں، ٹھیکیدار کو دے رہے ہیں. یہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے سبزیاں کافی سفر ہوئے 3 سالوں میں ریگولر. اگر یہ موسم خراب نہیں ہوتا، کلائمیٹ چینج نہیں ہوتی، ریگولر پہلے جس طرح تھی ہمارے موسم اسی طرح کا موسم ہوتا تو ہم اس سے تگنا کماتے. پھر بھی مارکیٹ میں ریٹ اچھے ہونے کی وجہ سے، پرائس صحیح ہونے کی وجہ سے ہم لوگوں نے کمایا. اگر پچھلے والا وہی پرائس 10 روپے 20 روپے 35 روپے ہمارا تو نقصان ہی نقصان تھا، فضول میں ہم لوگ جا رہے تھے. لیکن پرائس صحیح ہونے کی وجہ سے ہم لوگوں نے کمایا. کلائمیٹ چینج کی وجہ سے اس سال پورے گلگت بلتستان کے جتنے بھی بزنس سے سارے بزنس سفر ہوئے ہیں.